السلام علیکم ڈیئر کینڈیڈیٹس، فیڈرل پرپسز کمیشن نے کنسولیڈیٹڈ ایڈورٹائزمنٹ نمبر 4 of 2023 جاری کر دی ہے. اس میں سب سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں تو انسپکٹر کسٹمز کی دو پوسٹ اناؤنس ہوئی ہیں، اسی طرح پریونٹیو آفیسر جو ہے اس کی ایک ویکنسی جو ہے وہ اناؤنس ہوئی ہے. اس کے بعد اسسٹنٹ پروفیسر ہے، جنرل اسٹاف آفیسر گریڈ 3، جوائنٹ ڈائریکٹر لیگل افیئرس پیڈیاٹرک سرجن ہے، ٹھیک ہے، اور سیکنڈ اسکول ٹیچر، یہ جو ہے وہ اچھی پوسٹ ہیں. اس کی 10 پوسٹ جو ہیں وہ اناؤنس ہوئی ہیں. پھر رجسٹرار ہے، پھر اسسٹنٹ ڈائریکٹر نیشنل لائبریری آف پاکستان، 2 ویکنسیز، اور اسسٹنٹ پروفیسر میل کیٹیگری ہے یہ. اس میں جو ہے وہ مختلف جو ہے وہ 11 سیٹس ہیں مختلف کیٹیگریز میں. اسی طرح اور بھی پوسٹیں ہیں اسسٹنٹ پروفیسر کی. پھر لیکچرر جو ہے اس میں بھی جو ہے وہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ گلگت بلتستان میں منسٹری آف کشمیر افیئرس، اس میں یہ اناؤنس ہوئی ہیں. آگے چلتے ہیں تو یہ لیکچرر فیمیل ہے، یہ بھی گلگت بلتستان میں اناؤنس ہوئی ہیں. کمیونیکیشن سیکیورٹی آفیسر ہے، پھر پروکیورمنٹ آفیسر، جونیئر سائنٹیفک آفیسر ہے، پھر اس کے بعد جونیئر سائنٹیفک آفیسر گریڈ 4 ہے. لیکچرر میل، یہ جو ہے وہ پرمننٹ گورنمنٹ ایجوکیشن انسٹیٹیوشنس میں یہ پوسٹ اناؤنس ہوئی ہیں. یہ سب سے زیادہ پوسٹیں ہیں، 135 پوسٹ جو ہیں وہ اناؤنس ہوئی ہیں میل کیٹیگری میں. یہ جو ہے وہ لاسٹ پوسٹ تھی لیکچرر کی. باقی جو ہے آپ یہ انسٹرکشنس ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے جو ہے وہ ان کو فالو کرنا ہے اور اس حساب سے جو ہے اپنی اپلیکیشن جو ہے وہ سبمٹ کروانی ہے. لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ کلوزنگ ڈیٹ فار سبمیشن آف آن لائن اپلیکیشنز از 17th of April 2023. تھینک یو سو مچ.